बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में हर रोज़ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर होता रहता हूँ। दोस्तों, आज शादीशुदा अफराद के लिए बहुत ही नायाब किस्म की वीडियो, नायाब किस्म का नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। मैं उम्मीद रखता हूँ आज कई दिनों के बाद जो हाज़िरी है आपको बहुत फ़ायदा देगी। ये नुस्खा आम नुस्खा नहीं मेरे भाइयों, मेरे उस्ताद मोहतरम का बताया हुआ, बरसों से आजमाया हुआ नुस्खा है। अगर आप चाहते हैं, ख़ुद बनाना चाहते हैं तो मेरे भाइयों ख़ुद बना सकते हैं। अगर तैयार शुदा चाहते हैं तो तैयार शुदा भी मिल जाएगा। इसका ख़ास जो इस नुस्खे का जुज़ है वो है सफ़ेद प्याज। अगर आप देसी जड़ी बूटियों से मोहब्बत रखते हैं, हर्बल अद्वियात से प्यार करते हैं और तिब से लगाव है तो फिर इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपने बड़े बड़े कुश्ताजात खाए होंगे या सुने होंगे, उनका बाप नुस्खा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर बाप ना हो तो जो मर्ज़ी कमेंट करना, जो मर्ज़ी तनकीद करना। तो मेरे भाइयों, तनकीद करना आपका हक़ है, लेकिन सच कहना भी ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आप हमसे रब्ता करना चाहते हैं या हमारे दवाखाना पर तशरीफ़ लाना चाहते हैं तो हमारा मोबाइल नंबर है 0302 4196 और हमारा दवाखाना है तैयबा दवाखाना, क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर में। तो मोहतरम मेरे भाइयों और दोस्तों, ऐसा नुस्खा जिसके खाने से मर्द हज़रात, सिर्फ़ और सिर्फ मर्द हज़रात, इनको इंतशार मुकम्मल होगा और एक बार जवानी याद आ जाएगी। अगर आपकी उम्र 60 साल है, 80 साल है, 90 साल है, तब भी आप ये नुस्खा खाएं। अगर आपकी शादी हो चुकी है, 25 साल से ऊपर उम्र है, तो ये नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल करें। मेरे भाइयों, अक्सर दोस्त पूछते हैं कि नुस्खा ये जो कुश्ता जात होते हैं ये गुर्दे ख़राब कर देते हैं। तो मेरे भाइयों, ऐसे नौजवानों से, ऐसे लोगों से मेरी गुजारिश है कि वो इस वीडियो से दूर रहें। ऐसे अज्ज़ाए तरकीबी हर एक अज्ज़ा के बारे में आप मुफरदात में पढ़ें, फिर इस वीडियो पर अमल करें। एक चीज़ जो है हमने तराजू में वज़न की हुई है और उसके मुकम्मल जो फ़वाइद हैं जानने के बाद ये नुस्खा उस्ताद मोहतरम ने हमें बताया और हम इसको तकरीबन 26 साल से तैयबा दवाखाना पर यह नुस्खा तैयार हो रहा है। अगर आप तैयार शुदा चाहते हैं तो तैयार भी ले सकते हैं, ख़ुद बनाना चाहते हैं तो ख़ुद भी बनाएं। कुश्ता सोने के कुश्ते से भी बेहतर नुस्खा, कुश्तों का बाप नुस्खा, ऐसा नुस्खा आप इसके अज्ज़ाए तरकीबी को सुनेंगे, आपको मज़ा भी आएगा बनाने का। आपके दिल के अंदर, आपके सीने के अंदर, आपकी जिस्मानी जहन के अंदर ये जहन में बैठ जाएगी, यार ये नुस्खा ज़रूर बनाना चाहिए। अगर आप ये बनाना चाहते हैं तो फिर वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे भाइयों, आपने करना क्या है, मंडी में जाना है, सब्ज़ी वाली दुकानों से सफ़ेद प्याज लेकर आने हैं। सफ़ेद प्याज 2 किलो तक ले आएँ। आप उनको कहेंगे तो आपको वो दे देंगे। ये जब ज़्यादा प्याज होते हैं, 1-2 बोरियों के अंदर 1-2-3 पीस निकल आते हैं। ऐसे मंडी में आपको 2-3 किलो, 5 किलो मिल जाएंगे। तो मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं
زیادہ بنانا چاہیں تو زیادہ بھی بنا سکتے ہیں، لیکن ہم آپ کو ایک مرد کے لیے، ایک شادی شدہ فرد کے لیے نسخہ تجویز کر رہے ہیں۔ کرنا آپ نے کیا ہے، سفید پیاز لا کر آپ نے اس کا پانی نکالنا ہے۔ آج کل ہر جگہ پر گاجروں کا جوس نکل رہا ہے، جس مشین سے، جوسر مشین سے گاجروں کا جوس نکلتا ہے، اس میں سے سفید پیاز کا پانی نکال لیں۔ اگر آپ کے پاس وہ جوسر مشین نہیں ہے تو آپ کونڈے ڈنڈے کے ساتھ کوٹ کر اس کو کپڑے میں ڈال کر دبائیں گے تو اس کا پانی نکل آئے گا۔ یہ آپ نے آدھا کلو لینا ہے۔ پہلے آپ نے اس کو پانی نکالنا ہے، پھر آپ نے اس کو کپڑ چھان کرنا ہے، جو اس کے اندر اجزاء ہوں گے وہ نکل جائیں گے پیاز کے۔ تو میرے بھائیوں، آدھا کلو ہی آپ نے بیری کا شہد لے لینا ہے۔ یہ آپ کی 2 چیزیں ہو گئی ہیں۔ تو اس کو آپ نے ایک علیحدہ خریدنے کے بعد جو 7 چیزیں لینی ہیں وہ بھی سن لیں۔ پہلے نمبر پر آپ نے لینا ہے بسباسا، دوسرے نمبر پر آپ نے لینا ہے جوز ماسل، تیسرے نمبر پر آپ نے لینا ہے کرن پھل، چوتھے نمبر پر آپ نے لینا ہے دار چینی۔ تو میرے بھائیوں، یہ آپ نے 7 تولے لینی ہے، 4 چیزیں، بسباسا، جوز ماسل، کرن پھل اور دار چینی۔ 5ویں نمبر پر جو چیز ہے وہ ہے اشگند نگوری۔ یہ آپ نے 5 چیزیں جو ہیں 7 تولے لینی ہیں، 7 تولے، ہر چیز جو ہے 7 تولے ہونی چاہیے، یعنی 35 تولے بن جائے گی۔ ٹھیک ہو گیا، آدھا کلو سے کچھ کم، 1 شٹان کم ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، اس کے بعد آپ نے جو تیل ہوتے ہیں نا، دیسی تیل، کالے تیل لینے ہیں، وہ 9 تولے لینے ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ تو اب آپ نے اس نسخے کو تیار کیسے کرنا ہے؟ تو میرے بھائیوں، آپ نے شہد اور آب پیاز، جو سفید پیاز کا پانی ہے، تو میرے بھائیوں ایک کڑائی میں ڈال کر چولہے کے اوپر رکھ دینا ہے۔ جب وہ گرم ہونا شروع ہو جائے تو اس کے اندر آدھا کلو بیری کا شہد ڈال دینا ہے، یہاں تک کہ آپ نے اس کو پکانا ہے کہ جو پیاز کا پانی ہے نا وہ خشک ہو جائے۔ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ سفید پیاز کا پانی جو ہے خشک ہو گیا ہے، اب صرف اور صرف شہد رہ گیا ہے۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے آگ جو ہے زیادہ تیز نہیں رکھنی۔ اب جو آپ نے اجزاء ترکیبی ہیں، اشگند نگوری ہے، بسباسا ہے، کرن پھل ہے، دار چینی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے 9 تولے کالے تیل ہیں، تو میرے بھائیوں ان کو آپ نے کوٹ پیس لینا ہے۔ اچھی طرح مثل میدہ کے کرنے کے بعد آپ نے شہد اور پیاز والا جو پانی آپ نے آگ کے اوپر رکھا ہوا ہے، اس کو نیچے اتار لینا ہے۔ آپ نے اس کو ٹھنڈا نہیں کرنا، آگ سے اتار کر اس کے اندر یہ والا مواد جتنا بھی ہے اس کے اندر مکس کرنا، اور زوردار ہاتھوں کے ساتھ، چمچ کے ساتھ، ہاتھ نہیں ڈالنا اس کے اندر کہ ہاتھ ہی جل جائے۔ آپ نے کسی بڑے چمچ کے ساتھ اس کے اندر کڑھائی میں یا جو بھی برتن آپ نے استعمال کیا ہے اس کے اندر اس کو آپ نے مکس کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ آپ کا معجون تیار ہو گیا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اب آپ نے اس کو نہار منہ صبح 1 ٹی سپون کھانا ہے، اسی طرح رات کو 1 چمچ کھا کر اوپر سے نیم گرم دودھ کا پینا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایسا رزلٹ ملے گا آپ کو، ایسا رزلٹ ملے گا، آپ کو مزہ آ جائے گا۔ لیکن اس کے اندر آپ نے اور بھی اضافہ کر سکتے ہیں، 1 تولہ زعفران بھی ڈال سکتے ہیں، چاندی کے ورق بھی، بڑے والی کاپی 100 عدد ورق اس کے اندر ڈالیں، اور اس کا خوش ذائقہ، خوش رنگ کا یہ معجون تیار ہوگا۔ تو میرے بھائیوں، میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ جن دوستوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے بھائیوں لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا۔ جن دوستوں نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا، پلیز سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ اگر کوئی دوست بے اولاد ہے یا کوئی ایسی مرض ہے اس کو، وہ کسی کو بتاتے ہوئے شرماتا ہے، تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، میسج کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو دیں گے مکمل رہنمائی، مکمل مفت
طبی مشورے۔ تو میرے بھائیوں ہمارا موبائل نمبر ہے، آخر پر پھر سن لیں 0302 41 96 092، پھر سن لیں 0302 4196 092۔ تو میرے بھائیوں طیبہ دعا خانہ، کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور۔ حکیم سندروی آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔